سدرا سے جنت سے تا عرش اعظم صلى الله عليه وسلم and press the bell icon never miss an update. خیر کا ذکر رحمت ہے, جب رحمت کا ذکر کیا جائے یا صاحب رحمت کا ذکر کیا جائے تو اللہ کی خصوصی رحمت کو کرنا ضروری ہوتی ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ وجود محمد جیسی رحمت کا ہے. اگر نبی کریم کے ذکر کے وقت رحمت نازل نہیں ہوتی تو اور کہاں کس مقام پہ نازل ہوتی. اللہ ہاں جی اپنے وجود پہ پہلے چسپاں کیا ہے اللہ کے پاک پیغمبر نے سبحان اللہ اور الحمدللہ. اسی وجہ سے تقدس بلند ہوا ہے اللہ کے پاک پیغمبر کی سورت منبرہ کا. اللہ کریم فرماتے ہیں اے میرے انبیاء لما آتيتكم من كتاب وحكمة جب میں دوں گا تمہیں اپنی اپنی باری اور اپنے اپنے نمبر پہ جب میں تمہیں دیا گا کتاب بھی تنال حکمت بھی کہ تسی ٹر جاؤ گے دنیا دے اندر انہاں دی گلاں پانی واسطے اور رہنمائی واسطے جہاں جی بالکل جاؤ گے جا کے تسی بیان کرنا ہے سن لو سکما جا اکن رسول مصدق یہ تنویر میں رنگ بھرا ہوا سم جا اکم رسول مصدق لما معکم تم جب جاؤ گے دنیا پہ نبوت و حکمت و کتاب لے کے پھر کسی وقت وچ اگر تہاڈے دور وچ آ جائے ایک اور رسول رسول خاص رسول اگر آ کے تبکے تہاڈے دور نبوت وچ تے آوے کہ شان دے نال مصدق لما معکم اودی نشانی یہ ہونی ہے ایک تے رسول ہونا ہے دوسرا مصدق ہونا ہے. اب تنوین تعظیم علی تنوین اللہ نے داخل کیتی ہے خاص قسم دا رسول آ جائے تہاڈے دور دے اندر یعنی محمد رسول اللہ یعنی جی اکھ جی دی ہوے گی اودی ٹور اس طرح ہوے گی اودے وال اس طرح ہوے گے اودی زلفاں تے کنڈل ہی جوڑ گے او اس طرح سوہا دے چہرے نو شرماندا ہویا آئے گا جدو ایو جیا پیغمبر آ جاوے تے مصدقن تے اس دین دی وی تصدیق کرے جڑا دین تہاڈے کول ہونا ہے. جدا آ جائے ہو میرا رسول تو تسی کی کرنا ہے اپنی نبوتا دیا دکانا بند کر دینی چھوٹیا سورت بہت تھوڑی چل سکتی ہے سورت جی وہ سورت سونی والا محمد رسول اللہ آ جائے کہ پھر کی کرنا ہے تھوڑی نبوت دیا دکانا بند میرے کاغذوں میں تو تسی نبی ہو گے مگر جڑے دور وچ محمد آ جاوے محمد کریم دے دور وچ ہور نبی بن کے رہ سکدا ہی کون نہیں کی کر دے سی اللہ اللہ فرماتا اللہ تو امین النبی والا تن سرون کہ تسی نہیں کرنا اپنے نبوتاں نو پگ کر کے کلمہ پڑھ کے میرے محمد دی امت وچ داخلہ لے لے رہا ہے والا تن سرون کہ جتھے جتھے او قبر چٹا دے نال من کے جہاد کرے مشرکہ دے نال مدفیر لاوے اتے او دے نال جا کے نصرت کرنی ہے وکھرا ہو کے تسی نہیں بیٹھ رہا پھر جویں بلال چلے گا محمد دے پیچھے اونے تو وی چلے گا موسیٰ میرے محمد دے پیچھے اونے تو وی چلنا اسے طرح ہے نو میرے پیغمبر او بابا ابراہیم دنیا دا تو وی پھر محمد رسول اللہ دے پیچھے چلے گا جتھے صورت محمد دی آ جاوے ساری صورتاں پیچھے دے رہ سکدیاں محمد دی صورت دے برابر نہیں آ سکدی. تسی پڑھ جاؤ گے پھر کم کی حضرت نبی ہوئے تو کلا محمد رسول اللہ کا دور آ جاوے تو جب سچا نبی آوے تو امتی بن کے رہ سکتا ہے نبی. یہ ہمیں سیٹی آلا پتر پتہ نہیں کہ میں نبی بن گیا سکانا سوٹا تو پتہ خدا جانے ان قسم کے لگتی اندازہ لگا اتھے اللہ فرماتا میرے اپنے بھیجے ہوئے نبی جنہوں میں آپ بھیجیا سید کو امانت نہ انہوں نے آپ چھڑیا کہ چوبی نبوت میں بھاوے دبائے بھی ہوں گے زاویے قائمے تے قائم ہوئے تیرے آ جاوے میرا محمد اتھے دوی نبوت چل لے جتھے محمد کی صورت آ جاوے اتھے نہ کہیں سیرت چل سکتی ہے نہ صورت چل سکتی ہے.
اچھا ہو تسی ایک دسو بلا مسئلہ یا شکر ہو اپنے. ایک شخص کہتا ہے میاں ایک پلڑے وچ ہوے محمد پاک دی صورت, دوسرے پلڑے وچ ہون 1,26,000 پیغمبر شان کہندا جاتا بولو ترا سوچ کے. ایک پلڑے وچ ہوے صورت محمد مصطفی, دوسرے پلڑے وچ ہوے 1,26,000 پیغمبر دی صورت مقدسہ کہ تولیا جاوے وزن پھر بھی کدا زیادہ سمجھو سنو. یہ تو ایمان ہے بولو آپ کھڑا کرو جنہاں دا ایمان کون ہے کاچا سا ہی نہ ہے جنہاں دا اس تے جنہاں دا اس تے ایمان ہے انہیں نا تو آپ کھڑا کرو سارے دا بھائی. ایک پلڑے وچ محمد پاک دا وجود تے دوسرے پلڑے وچ چلدا طبق دی کائنات. میں کہنا سارے انبیاء سارے نوری ناری حجری شجری جملی کوری روحی بوہی ایتی جفتی روحی یبنی شمامی سجے کپے ہچے جھکے چھوٹے وٹے کاتے بکے سب کوئی آ جائے دوسرے پلڑے چے تے تہاڈا کی خیال ہے شان کی دا زیادہ ہے. اچھا تے جی تہانوں کوئی آکھے جا کہ تسی بل کافر ہو کیوں تساں توہین کیتی ہے محمد رسول اللہ کہ تسی حیران ہو گئے کہ اصل اللہ عزت کیتی ہے توہین کیتی ہے. وہ کہتا تسی توہین کیتی ہے تسی بے ادب ہو محمد پاک نے. اور اللہ دیا بندیا اسی آخیا ایک پلڑے چھوے محمد پاک دی صورت منورہ, دوسرے پلڑے چھوڑ 1,26,000 یا کم و بیش پیغمبر پاک دیا پاک صورت کہ وہ پتنی شان سا آخیا محمد پاک دا ہے. وہ آخیا یہ گل کرن نال کہ تسی تولے محمد پاک نو تسی ہوئے کافر نہیں سمجھا ہائے تھوڑا جا پتا بھی آپ چھڑیے نا تسی سنے رہتے ہیں کہ ہے بھئی تو زیادے آلے ہو چلو دوبارہ دور پاڑ ہے رو پھیل دے دیا. اس واسطے کہ اتو قرآن پاک کہنا ہے کہ سارے انبیاء موجود ہون تے اوتھے پہنچ جاوے محمد پاک تو وہ نبی نہیں رہن تے امتی بن جاوے کہ بن جاوے. تے ہن ایک پلڑے وچ رکھیا جاوے محمد پاک نو, دوسرے پلڑے جڑا چڑھ واسطے جڑا ہی آئے گا سامنے وہ تو بنتا جائے گا امتی پلڑے تو بیٹھ کے نہیں سکے گا نہیں سمجھا. دوسرا دن مقابل والا پلڑا جڑا جڑا بھی آئے گا وہ تا یا محمد کی صورت کے سامنے آ سی ٹچ پچ اللہ فرمایا گا تو امتی ہے. جدا امتی ہوئے گا تو محمد کے مقابلے میں جا کے پلڑے سے بیٹھے گا تو نہیں سمجھ آئی کوئی سمجھ آئی نہیں نہ بیٹھ سکتا جدو بیٹھے گا کوئی نہ تو لے گا تو معلوم ہویا یہ گل کرنا جڑا اج تک مشہور ہے کہ ایک پلڑے چ محمد پاک دوجے پلڑے دے اندر 14 طبق رکھے جاون یہ سب تے سب بکواس ہے. بلکہ محمد پاک کے پلڑے چھوئے دوسرا پلڑا خالی تے رہ سکدا ہے مقابلے چا کے تمنا دی طاقت کی بے شک تکبیر عاشق مصطفیٰ نما خان احمد سعید خان منون نبی ولا ترسل اللہ کریم نے معراج والی رات امبیا جن کے اثر وجود اصل وجود کہڑا ہوتا ہے روح پاک انسان کا اصل انسان کون اصل نبی اصل وجود جڑے انبیاء نے مسلمان دے سر حالانکہ قیامت تو پہلے روح واپس آ نہیں سکتے دنیا دے اندر قرآن کا قانون ہے پر اللہ نے قانون توڑ کے بھی محبت پاک کی صورت کا تقدس بیان کیتا ہے. اب دیکھ لو آپ قانون یہ ہے کہ روح قیامت تو پہلے اندر آ نہیں سکتا کیونکہ اللہ کا پتہ یوم سے گل رہی جزا علیہ الموت. مگر میں محمد پاک کی صورت کا تقدس بیان کرنے واسطے میں قانون توڑ کے بھی نبیوں کے روحوں کو اتنے بھیج دیتا بیت المقدس کے اندر پہلے سارے اکٹھے ہو گئے ہیں کیونکہ آیت میں ہے سی کہ جب تم سارے پہلے ہو تو پیچھے آ جائے محمد اتنے اللہ کیتا ہے پہلے اپنے یاد حواس آئے نساد نسانیا پہلے موجود کیتے اتو آئے نبی علیہ السلام نماز کا ٹائم ہو رہا ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام کا دیتا قدم فصل بهم سارے تیرے انتظار میں کرتے محمد پاک آقا مصلی تے چڑھ امامت پہلا حق کے دی باقی سارے مقتدی ہون نعرہ تکبیر اللہ
اللہ نے ثابت کر دیتا ہے کہ محمد کی سورت جتنے آ جائے اس جگہ کے دوسری کوئی سورت نبوت مقام تے نہیں رہ سکتی مقتدا تے پیشوا بن کے نہیں رہ سکتی اس واسطے اللہ کریم نے پیغمبر فرمایا لا کان موسا شوق تورات وال لبا وسے پائی جیتا جو کوئی نہ ہوا میں تو میں تمہیں دکھا دیتا چونکہ جیتا نہیں جی جیتا ہوتا موسا علیہ السلام میرے اللہ کی قسم افسوس ہے کہ تیرے میت تو بنتا ہے کہ میرے اتنے ہونا ہے تو چلو کبھی تو تھوڑی ایجنٹ لگی ہے اس کو بعد آ کے تو کوئی آؤں گی مگر جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ سورت کو رنگ چڑھا تو کیوں چڑھا اللہ اس کا جواب دیتے ہیں کہ سورت کا مقام بلند اسی لیے ہوا ہے کہ محمد رسول اللہ کی سیرت کے نصاب یہی وجہ ہے جو شخص سیرت پیغمبر میں اتباع کرنے کا شوق رکھتا ہے تمام انسانوں میں سے اللہ کریم اس انسان کو بھی انسان بناتے ہیں کیوں؟ جو سیرت کی تکمیل کے لیے سیرت کی تربیت کے لیے سیرت کی تعلیم کے لیے محمد پاک کو جو کچھ ملا ہے بے مثال ملا قرآن ملے تھا بے مثال میدان ملے تھا بے مثال اعلان ملے تھا آیات ملی تھا جماعت ملی تھا آنات ملے تھا مکانات ملے تھا زمانات ملے تھا ازریات ملے تھا انوارات ملے تھا عبادات ملے تھا اطاعات ملے تھا عادات ملے تھا علامات ملے تھا ریاضات ملے تھا سیاسیات ملے تھا شریعت ملے تھا فقاحت ملی تھا امامت ملی تھا امانت ملی تھا امونت ملی تھا علوست ملی تھا لطافت ملی تھا امامت ملی تھا ریاست ملی تھا حکمت و شوکت وجاہت ولایت امانت ویانت ملی تھا نظافت ولاقت صداقت نصافت نصافت ملی تھا جمع و حمہ و لطرہ ملا تو تھا ہر جو بد ملا تو تھا سر جو بدر ملا تو تھا ہنین و قبوب ملا تو تھا مقام عظم ملا تو تھا مقام نصب ملا تو تھا مقام عظیمت ملا تو تھا مقام رفت ملا تو تھا مقام شداقت ملا تو تھا جو کچھ اللہ نے دیتا ہے سیرت واسطے دنیا جانے نہ جانے اللہ پاک خود فرماتا ہے کہ میں جو کچھ سیرت واسطے محمد کو دیتا ہے بے مثال بے مثال سیرت تیار کرنے کی وجہ تو اللہ نے محبت کی سورت کو بے مثال اس واسطے سورت پیغمبر کا دشمن سیرت پیغمبر کا دشمن ہے سیرت پیغمبر کا دشمن سورت نبی کا دشمن ہے سورت قرآن کا دشمن سورت محمد کا دشمن ہے سورت محمد کا دشمن سورت قرآن کا دشمن ہے اس واسطے کہ وہ بھی سورت ہے یہ بھی سیرت ہے اور مقام یہ ہے قرآن کی سورت اپنی جگہ پہ محمد کی سورت اپنی جگہ پہ محمد کی سورت قرآن کا اعلان ہے اور قرآن کی سورت محمد کا اعلان ہے اللہ پاک نے اس واسطے سیرت کا مقام دیتا دو جملے سے خود بتا گیا ہے ایک سبحان اللہ ایک الحمدللہ اتو سیرت شروع ہوتی ہے پورے قرآن مقدس کا تقدس ان دو جملے کی تشریح کرتا ہے کہ اتو سیرت محمد کی مکمل ہو جائے الحمدللہ کا کیا مانا ہے کوئی تیرے جیسا نہیں آپ کو کوئی سبحان اللہ کا کیا مانا ہے تو کسے جیسا نہیں سبحان کا تو کسے جیسا ہر کوئی کمزور ہے تو کمزور ہے تو پاک الحمدللہ کا سارے سارے کمال تیرے اندر ہے تیرے جیسا اور کوئی نہیں کمزوریاں سبحان اللہ کے نال اور شاہزوریاں الحمدللہ کے نال کمزوریاں حصہ مخلوق کا شاہزوریاں حصہ خالق کا اس واسطے پورا قرآن دیکھو تو سارے ابتدا تو انتہا تک بسم اللہ ملوک الناس تک دیکھو یا الحمد للہ کا بیان ہے یا سبحان اللہ کا بیان ہے محمد پاک نے البتہ سبحان اللہ کا تقدس اپنے وجود سے زیادہ استعمال کیتا ہے کیونکہ خطرہ یہ سی کہ اتنی بڑی اونچی صورت والا پیغمبر ہو سکتا ہے لوگ پوجنا شروع کر دیں ہو سکتا ہے لوگ ان کی طرف خدا والی سفتہ بننی شروع کر دیں وہ اب سمجھن کی مشکل کشا ہے حاجت روا ہے انہوں نے نام کی نظر دینی چاہیے انہوں نے نام کی جشن عید میلاد النبی منانا چاہیے انہوں نے نام اتنے دیگا بننی چاہیے اس واسطے آپ نے اتنے فٹ کیتا ہے اللہ کے پیغمبر نے سبحان کو زیادہ فٹ کیتا ہے اتنے آج سے اپنی آئی اٹھے سبحان کا تقدس آیا ثابت کر دیتا ہے کہ کمزوریاں کو
پا کے تو صرف اللہ کی ذات ہے، شہدو یا نال لا کے تو صرف اللہ کی ذات ہے۔ جو چند اللہ کے فرماتے رہے اللہ کریم فرماتا ہے دونوں انداز اختیار کر میرے پیغمبر، اللہ کریم فرماتا ہے مَن یُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ جس بندے نو کسے کھائی میں جو سجن کا اللہ ارادہ کر دے، کسے بندے نو کسے کھائی میں جو کسے فتنے میں جو پسا مرد ارادہ کر لے، اے میرے پیغمبر فلن تملک لہ من اللہ شیئا، تم ایک رتی کے برابر بھی اللہ کی پکڑ بولو اس کو چھڑا دی طاقت، بولو چھڑا دی طاقت شائی آ، ایک رتی کے برابر بھی تیرا اختیار کو نہیں چل سکتا، معلوم ہے اختیار سارے پہنتے ہیں، وہ اختیار شاہ زور دے ہیں تیرے اپنے اختیار کوئی نہیں، لہذا اعلان کر کلا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك، آج میرے پیغمبر اعلان فرما دے میرے پیغمبر کہ وہ لوگ لا اقول لكم عندي خزائن الله، میں کدے بھی یہ جھوٹا دعویٰ نہیں کرنا اپنے کو کہ لوگوں اللہ کے خزانے میرے قبضے وچ نے، اللہ کے خزانے وچ میری مٹھ، یہ میں نہیں کہہ سکتا تھانوں کیوں کہ جھوٹ بنتا ہے خلاف واقعہ بنتا، لوگ کہتے ساڈے حضرت صاحب کو پہنچے کی پہنچے اکھے بادشاہ انہوں نے بوجھ لیے اللہ کے خزانے دے کیوں نے مردیاں کسی نے چھپائی جو ہوا کیا نا جی اے آج تسی کرامت دکھاؤ تو یہ پہاڑ کو بھرا بھرا جو پتریتی وہ پتریتی کے دن آلو پیشاب بتا رہے ہیں وہ اس سے جاتے کر لگے ایو حال چلا اے پہاڑ اللہ بڑھ جانے تو تیرا سبیہ ہاتھ کا کہنا گیا وہ سارا پہاڑ اللہ بن گیا تین اور پہلے چھال ماری پورا پہاڑ سے پیچھے مرید دلت سے آج تو سننا لگی کہ سبحان اللہ ایمان دیا پٹیاں پہنچ گئی، یہ پتہ نہیں بھائی انسان کا تخم ہی نہیں رہا، محمد پاک کی زبان کا اعلان سن کے کس کا حال سن، اللہ کے رسول کہتا ہے لا اقول لكم عندي خزائن، او لوگوں جے میرے کول اللہ دے خزانے ہوتے ہیں رب دے خزانے آتے جی میرا کب ہوتا تے پورا پورا مہینہ میں کدے بھوکے پیٹ زندگی نہ گزارتا، اللہ دے خزانے دے اندر میرا حق ہوتا تے میری زینب دا مسعود بچہ میری گود میں جا کے سسکیاں لے لے کے مرنا چاہتا میں جیتیا لیتا تے مویا تے واپس دے دیتا، او بوڑھے نال پیار آ پیار پائے نال پیار دا کسے چھڈاوڑا نہیں، ایویں حکیم نو ڈولتا ہے دکھ مرد کسے بتاوڑا نہیں، گول گول کے دیو دا لکھ بڑیا جا بھی روح نو کسے ہکاوڑا نہیں، سر آپ اچھا کہ میرے پاس کچھ بات مطلب یہ کہ تھی اکھا نو پتا بھی تو سمجھ آؤں گی اچھا تو بیٹھ گیا تھا شیروں کی طرح جھوٹے روحانوں کی طرح جھوٹے ملنگوں کی طرح جھوٹے فرانیوں کی طرح کہ میری پہنچے اللہ کے عرش پہ، میں یہ کبھی کہنے کے تیار نہیں ہوں کہ اللہ کے خزانوں کے اندر میرا ہاتھ ہے
نہیں نہیں میرا ہاتھ تو وہاں تک پہنچ نہیں سکتا کیوں کالا اس کی کتنی بلندی ہے جس کی بلندیوں کی انتہا کوئی نہیں اور وہ کون ہے وہ النظیر وہ زبردست ہے اس کی قدرت کا ہاتھ چوتھا طبقے کا اعلان کے ہاتھوں کے اوپر ہی رہتا ہے اس کے ہاتھ تک کسی کا ہاتھ پہنچ بولو وہ زبردست ہے ہم زیر دست ہیں وہ اوپر والا ہم نیچے والے تو جو ہے وہ زبردست ہے میں زیر دست ہوں یا یوں کہہ لیجیے وہ اکیلا زبردست ہے یہ زندہ رہنے والے زیر دست ہے اور جو مر جائے وہ بے دست جو مر جائے اور ان کا کام بنتے تب میں جب ان کو دفن کر کے واپس آ جاؤں پہلے تھوڑا کھاتے تھے آپ وَهُوَ الْعَزِيزُ وہی عزیز ہے زبردست لہذا میں جھوٹا دعویٰ نہیں کرنے کو ہوں لا اقول لکم اندی آگے کہتے ہیں ماں اندی ماں دستا جنون اور لوگوں تم جو کہتے ہو ہم ماننے کو تیار نہیں ہے لے عذاب اللہ کا جس کی دھمکی تو نے سنایا کرتا ہے سن لو عذاب دے نہ دے اس کی مرضی میں تو اپنی صفائی پیش کر رہا ہوں ماں اندی میرے پاس عذاب کا خزانہ نہیں خزانے کس کے پاس ہے ان من شیء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم میں تو عاجز ہوں عاجزی میری شان ہے شادوری اس کی شان ہے میری سیرت کا یہی اعلان ہے لا الہ الا اللہ یہی مقام ہے اور میں چونکہ محمد رسول اللہ ہوں اس لیے میرا اعلان ہے کہ شادوریوں میں ہمارا حصہ کوئی نہیں کمزوریوں میں اللہ کا حصہ کوئی اور یہ تو کہتا ہے نہیں پاس حضرت صاحب کے پاس گئے نا حضرت صاحب نے دیکھا جو اونچے لگائے اور کہا یہ صدری نسخہ ہے یہ بابے بھتو کا قتل سارا جہان ڈیل کیا جا سکتا ہے مطلب اس لکھے ہوئے تعویذ کو کوئی دور نہیں کر سکتا ہمارے بزرگ تھے وہ بھی اللہ ان کو معاف کروائے وہ زندہ تھا انہوں نے سیلاب کے موقع پہ ایک تعویذ مرید کو لکھ کے دیا کہ جاؤ شہر کے چوک میں جا کے کانا چیر کے اس میں پھنسا کے شہر کے چکر میں جا کے اس کو گاڑ دو تاکہ سیلاب ادھر آئے اللہ کی حکمت ہے واقعی پہلے کبھی سیلاب نہیں آیا تھا جب آیا پہلے اسی چوک پہ پہنچا سب سے پہلے وہ تعویذ لکھنے والے حضرت صاحب کے گھر کو سجدہ ناز کیا پھر لوگ کہنے لگے حضرت کیا بات ہے اگلی حضرت کی کیا بات ہے میں نے کچھ تھر گنا کیا تو تھا مگر اللہ جب کسی کو شریر کرنے پہ آئے تو میں مانتا ہوں کہ اللہ کی قدرت کے مقابلے میں کچھ بھی مان لیا پھر اپنی غلطی مان والا جو ہے مان کے مانا اللہ کے دربار میں مقبول بھی مانا خاص طور پہ اہل علم مانتی ہوگی جب سر بازار سر میدان پہلا کہ میں آج تک غلطی پہ رہا ہوں ان اللہ اتنا جبریل کی عزت نہیں ہوتی جتنی اس بندے کی عزت ہے اللہ کا قانون کیوں اعتراف کرنا یہ کمزوری کا اعتراف اور کمزوری بندے کا خبیر ہے اس لیے بندے کھولے والی انسان ہو صحیح بات جب اپنی کمزوری کا اعلان کر دیتا ہے اپنی حد کی عزت نہیں سمجھتا عزت نفس نہیں سمجھتا تو اللہ کریم کا قانون ہے کہ جو نیچے دبتا ہے میں اس کو اوپر اٹھاتا ہوں جو اپنے آپ کو اوپر اٹھاتا ہے میں نیچے تک لے جاتا ہوں اللہ ہر کسی کو دب کر رہنے کی توفیق عطا فرمائے سیرت محمد رسول اللہ کا کہا نہیں ہے آپ خود سوچیں اتنا بڑا اونچا مقام بلند فرد کا سورت نبی کا اور کیسے مزے سے فرما رہے تھے الفقر الفقر عاجز ہو کے رہنا یہ میں محمد کا ناز ہے الفقر فخری
مہینے مہینے تک میرے گھر کے چولہے پہ آپ کا نہ جلنا، بھوکے پیٹ گزار لینا، یہ محمد رسول اللہ کا کام ہے۔ انا سید ولد آدم علی فخر، میں تمام اولاد آدم کا سردار ہوں مگر مجھے فخر کوئی۔ انا سید ولد آدم علی فخر، میں تمام اولاد آدم کا سردار ہوں مگر مجھے فخر کوئی نہیں۔ اچھا انا العاقب الحاشر، میں سب سے بعد میں آنے والا ہوں اور سب سے پہلے اٹھنے والا ہوں۔ یوشر الناس علی قدمی، ساری کائنات میرے قدموں کے نشان پہ دن قیامت کے اٹھے گی قبروں سے۔ سب سے انا اول من یقعد من القبر، میں سب سے پہلے زندہ ہوگی دن قیامت کی قبر سے اٹھوں گا۔ اچھا مگر ولا فخر، مجھے اس پہ ناز کوئی نہیں۔ وانا قائد ہم یوم القیامت، میں دن قیامت کے تمام انبیاء کا قائد اور امام انقلاب بن کے آؤں گا۔ ولا فخر، مگر مجھے ناز کوئی نہیں۔ وخطیب ہم یوم القیامت، دن قیامت کے سٹیج پہ بولنے والا میں اکیلا محمد مولوی ہوں گا اور کوئی نہیں آئے گا۔ مگر ولا فخر، مجھے اس پہ ناز کوئی نہیں۔ اول من یفتح له باب الجنہ، میں سب سے پہلے ہوں گا جس کے لیے دروازہ بہشت کا کھولا جائے گا۔ میں جب تک نہیں آؤں گا سارے انبیاء اگر دوسرے تیسرے کوئی ہو سب کھڑے تو ہوں گے انتظار میں۔ اما انبیاء در سوارے تو اند، موکی میں در بات آئے تو اند، تو قدر منیری ہمار در اند، تو سلطان ملکی ہمار اشکر اند۔ جب تک میں نہیں آؤں گا بہشت کا دروازہ نہیں کھولا جائے گا۔ واہ سبحان اللہ، بڑی شان ہے آپ کی۔ مگر اللہ کے پاک نے عمر فرماتے ہیں ولا فخر، مگر مجھے ناز کوئی نہیں۔ اس بات یا رسول اللہ، آپ کو کس چیز پہ ناز ہے؟ اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں الفخر فخر، اسی اندر تو زور پھیلی مسنن کے لحاظ سے الفقر فقری، فقیر بن کے رہنا، بھوکے پیٹ ہو کے رہنا، اور بھوکا کتنا زیادہ بھوک لگے اتنا زیادہ شکر ادا کرنا، یہ میں محمد رسول اللہ کا نعت ہے۔ ہر کام میں عاجز ہو جانا، جب میں کسی کام کے اندر اعلیٰ کہ وہ کام ہوتا ہے تو تربیت امت کا ہوتا ہے۔ جہاں میں عاجز ہو جاؤں وہاں عاجز تو ہو جاؤں مگر مجھے ناز آتا ہے کہ شکر ہے اللہ تیری سبحانیت کا تقدس میرے وجود پہ ظاہر ہو رہا ہے۔ جہاں جہاں آپ نے یہ اپنے اعلان کیا ہے وہاں مانا سبحان اللہ، بتایا لوگوں کہ تمام بزرگ سے باپ کون سا ہے، اور جہاں پر اللہ نے خطاب کیا ہے آپ کو قرآن مقدس میں، وہاں اللہ نے بتا دیا ہے کہ تمام شاہدوریاں کس کے حصے میں ہیں اور تمام کمزوریاں مخلوقات کے حصے میں۔ مگر اللہ کے پیغمبر نے اپنے آپ کو سٹیج پہ کھڑا کیا ہے کہ سب سے زیادہ کمزور، سب سے زیادہ عاجز، سب سے زیادہ افتر، سب سے زیادہ اللہ کے دربار میں آکت، اشکر، اختر، اظہر، انور، اعلیٰ، اولا، ابقا، افشا، ابہا، ازہا، انہا ہے تو محمد رسول اللہ کا۔ مگر دنیا کہاں سے کہاں تک چلی جا چکی ہے، وہ جب پکارتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، خدا کے بندے نے سوائے عبادت کے کیا ہے، اب لے لیں گے جو کچھ لینا ہے محبت سے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دو دیروں کو تو اللہ ہے آپ نے لکھ رہے ہو، اللہ کا پیغمبر نے آپ فرما رہے ہیں آنا آج ضرورتوں میں، میرے جیسا عاجز کوئی نہیں، میرے جیسا فقیر کوئی نہیں، تاکہ خود اپنے وجود کے ظاہر کرتا اللہ کا پیغمبر۔ انما انا بشر مثلکم، بشر بھوک لگتی ہے جی بشر بھوک لگے کمزوری، اشرب کما یشرب البشر، دارمی کی روایت اشرب کما یشرب بشر، جس طرح بشر پیتا اسی طرح میں بھی پیتا وا، میں اس طرح ڈسنا لا کے بیٹھتا جی تھک پواتے جی نے بشر تھک پہنا جی ڈسنا لینا، اب تب کما جگ دل بشر، مینو بھی گسا اونجا ہی لگتا ہے جی انسانوں کو گسا لگے، اد سا کما جگ سل بشر، میں بھی اسی طرح بھول جانا جس طرح بندے بھجکا لگ جاتا ہے۔ اللہ اللہ، نماز پڑھائی
فرمائی اللہ دے پاک پیغمبر نے بخاری مسلم وچ حدیث میں ایک اللہ دے پاک پیغمبر نے نماز پڑھائی ہے چار رکعات والی نماز نماز کے تو فارغ ہوئے نے تے سارے تو پچھلی سمجھ کے بیٹھا سی لمبے ہاتھ والا نہ تے او دا ہور ایسی مگر باقی آسا بھی نسبت دے ہاتھ لبے ایسا اس وقت نو کہندے سر زوری دے ہاتھ والا ایسی پیار دے رہے نا جانے کے سنتا دیکان کے سنتا مگر عاشق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا باب بادشاہ کر کے آتا ہوں نسی شہر دے اندر کہ میں جا کے تورے محمد کریم دیا زیارت کر کے آوا کہ نال جا کے محمد کریم کے پیچھے نماز پڑھ کے آوا کہ چونکہ مسنا ہے سی جڑا ایک بار محمد رسول اللہ کے پیچھے نماز پڑھ لینا ہے 80,000 سال دے عابد ہوں او دی جہاد دی بات تے مقام بھی نصیب نہیں ہو سکدا اللہ دے پاک پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھر آئے وہ سارے تو پچھلی سب کی روٹ سے کہنے لگا آپ کو سہرا کی سلا تو آپ نصیب تھا یا رسول اللہ یا رسول اللہ جی نماز تھوڑی پڑھنے کا حکم آ گیا یا تسی بھول گئے سارے صاحب ہی حیران جڑے قریب رہنے والے صاحب اکرام سب وہ ڈرتے رہ جاتے تھے کوئی ایسا حادثہ یا مسئلہ ہوتا تو محمد آگے ہو کے پوچھ رہے کہ جراحت نہیں کیا کرتے تھے وہ ڈرتے رہ جاتے تھے اللہ کرے کوئی دیہات سے آدمی آ جائے جس کے ذریعے مسئلہ کھلوا دے ہم پیغمبر علیہ السلام کا اتنا وہ حیا اتنا ہوتا تھا کہ خود بخود مسئلہ پوچھنے کی جراحت نہیں کیا کرتے تھے اتفاقی بول پیا جب یا رسول اللہ نماز تھوڑی ہو گئی ہے پہلے سے کم پڑھنے کا حکم آ گیا ہے یا تسی کھلے بیٹھے ہو نبی کریم فرمایا کل سال ایک لم یکن بولو ایک روایت میں لیسا ذالک کل سال باکل یکن صاحب یہ جگہ لگا کہ کانا بعد ذالک یا رسول اللہ بوجھ میں جزیا بولا یہی پڑھتے ہو تو خود بھی شکریہ دے سال باکلیا کی نقید کیا ہوتا ہے موجبہ جزی نبی علیہ السلام سال باکلیا بولتے رہے کلو زالے کا لم یکن لیسا زالے کا کلو یا نہ تو نماز کم ہونے کا حکم آیا اور نہ میں نے بنا میں بھول گیا ہوں وہ اوپر اٹھتا ہوں کہتا دھکا دیتا نہ باز ہو زالے کا یار اللہ کی کچھ نہ کچھ تو ضرور ہے سارا نہیں تو کچھ نہ کچھ تو سارے کے مقابلے میں کچھ ہوتا ہے سارا نہیں ٹھیک ہے مگر قد کانا بعض ذلك یا رسول اللہ دو میں سے ایک نہ تو ضروری ہے نبی کریم فرمایا اللہ کا بندہ کچھ بھی نہیں اٹھ کے کہنے لگا حضرت جی کچھ تو ضرور ہے یا آپ بھول چکے ہیں یا نماز کم ہونے کا حکم آ گیا نبی کریم فرمایا فوکل مارسا کچھ بھی نہیں تیسری میں کون کیا کرے گا حضرت جی مستاخی باپ کچھ نہ کچھ تو ضرور نبی علیہ السلام کو جب تھوڑی سی پریشانی نہ ہے ہونے لگی جب بھی ایسا کچھ پہنچایا کرتا تھا تو نبی علیہ السلام فرمایا کرتے تھے میری دائیں اور بائیں آنکھ کہاں ہے ابو بکر عمر کہاں ہے میرا سجدہ تے کھبا بازو تے ڈولا کی گئے ہیں اور میرے سجدے تے کھبے پاسے والے وزیر کی کہے گئے اور میری دونوں اکھاں کی دے گئی ہیں وہ پھر داؤں میں ابو بکر نے عمر ہو پوری جماعت میں ابو بکر صدیق ہی بیٹھا ہے حضرت عمر ہی بیٹھے پہلی صف میں بیٹھے مگر چپ ہو کے بیٹھے ہیں نبی کریم فرماتے ہیں وہ بیٹھے ہو کہ نہیں اکھے جی ہاں دونوں کھڑے ہو گئے گھٹنے کے بل گوڑے کے باہر کھڑے ہو گئے نام یا رسول اللہ سے بیٹھے ہیں نبی کریم فرمایا اسادہ کا اے لمبے کھانا نہ کیا دلائے کہنے لگے تھے جناب بیچارا آپ کا پیسہ کہ تسی اگے کیوں نہیں بولے اگے جی اسی اس واسطے نہیں بولے ایسا بولیے تخا وخا کی گل بے ادبی نہ ہو جائے کہ اسی نہ بولیے تو اللہ نے وٹ کٹ کے دینا ہے رہ کے دینا ہے یہ بیچارا ہے اللہ نے پاس کرے ہے اللہ نے رسول کے سامنے اور مسئلہ نہیں لایا بھائی گل یہ ہے کہ ایک گلا ہی ہو گئی ہے نماز کے بارے بھی جہاں پہ ہوں پھر میں سے چار بجے اللہ بتا کہ یہ اللہ کا پاک اس نال ہی ٹوٹا دو رکعت ہو بٹو چاہے ہوئی ہو اللہ اللہ خیر ایک تھوڑی باس ہے جانا میرے بیٹا نہیں چاہیے دس کے ٹائم کی ہو جائے گا ثابت کر دیتا اللہ نے پاک پیغمبر نے اپنے عمل دے نام ان سا کما یل سن بشر میں نو بول ہن نہیں لگ جان رہی ہے جی انسان نو لہذا کم سوڑیاں انساناں دی میرے اندر نہیں موجود نے پھر فرماتے ہیں اپ لوکاں
اللہ تعالی مگر کمال ہے کہ وقت نہیں نکلتا نہ نبی پاک دے تو نکلتا وقت نہ صدیق پر نبی علیہ السلام دے کو ملے گھر دے چار دیواری پر تو پوچھیا ما اخر جا کیا اپا فکرن اے ابو بکر کیڑی چیز نے تنو تھو کڈ دے لایا دے سکے تے آخر دن لجو حضرت میں کو بھوک لگی ہے اج اتنے دن ہو گئے میرے گھر میں کچھ نہیں ملا تے میں تو ارادہ کیتا کہ میں جا کے اللہ دے پاک پیغمبر دے گھر مبارک وچ کوئی کپڑے تبرک دے طور تے مل جان روکے سکے کوئی تے تواڈی وی نہیں میں وی اج تھانو چکر ہی گیا تے رسول ابو بکر چلو چند منٹ ہو نام ہوگا کئی بندے مایوس ہو کے ہو لے کس طرح شروع کر دے شردا ہاں آپ دور سے آئیں گے آپ کام نہیں کر سکیں گے جناب سانو بھوک گھر پٹ کے لیا نبی کریم فرمایا بھلے مانسا میں نے بھی بھوک گھر پٹ کے لیا صدیق نے کھانا آیا سر لگتے اپنے گھر ہر کوئی آتا جانا ہے سارے جو زیادہ لگتا تو میرے ہاں کا نکتا سے پی کے میں تیرے گھر چ آ رہا سا ایڈیا گلا کر رہے سر حضرت عمر دیا کم کے سلام علیکم جی نبی کریم فرمایا کی حال ہے تیرا تیرا گھر آ جانے نے جور میں نے بھوک نہیں پتی ہے میری قبر سے لڈی چیڑی بیٹھی ہے سجا رکھا حضرت عمر کے کندھے سے ساری مصیبت چل رہی ہیں محمد کے نام فرمایا اللہ کی قسم ابھی تو نہیں پہنچے نہیں ادھر ساتھ کے گھر میں تھوڑی دور رہتے ہیں ابھی تک تھوڑے سے دور ہے تو اپنے کسی کام کے لیے حضرت سعد گھر سے باہر نکلتے ہیں اچانک کوئی کہتا پتا پکسا کام تھا ان کو جو ہی باہر پیر رکھتے ہیں اپنے دروازے سے گلی روشن معلوم ہوتی یوں ہی دیکھتا ہے سمجھ گیا اندھیری رات میں یہ روشنی وجہ محمد ہے کلال بدر علینا
سنيات الوداعي وجب شكر علينا ما دان الله داعي آئي معلوم ہوتا ہے چودوی کا چاند اوپر رہا ہے محمد رسول اللہ کی چہرہ مقدس مان اس لیے جلدی جلدی کوئی ماں پیچھے کھینچ لیتے ہیں دروازے کی ڈلی بند کر دیتے ہیں ایک وہ سمجھ جاتے ہیں کہ آج ضرور آ رہا ہے رحمت کا بادل یہ گرجے کا بھی برسے کا بھی رحمت کے پنروار میں تھل جائیں گے اندر ہو کے کھڑا ہو گیا دروازے کی ڈلی بند کر کے باہر سے اللہ کے پاس پیغمبر آ گئے فرماتے ہیں السلام علیکم وہ کہتا ہے السلام علیکم یا اہل صاد السلام علیکم نبی علیہ السلام پیچھے مڑ کے کہتے ہیں وہ میری اکھاں قسمت ہوا کو ساری گھر وچ کوئی چلو چلیے جی شکر نہیں ملتا تو رل کے شکر تو کر لیے اللہ کہیں گا الفقر فخری تو فخری میرا واجب ہو جانا یہ میرا پاس ہے میرا فقیر اور بھوکے ہونا میرا ناز ہے جب پیچھے چلنے لگے حضرت سعد نے دیکھا کناروں سے کہ اللہ کی رحمت کا بادل گرجتا تو رہا ہے مگر کہیں ڈالی نہیں برسا نہیں کار کار ہوئی دروازے کو اور جلدی دروازہ کھول کے یوں ہی جب مار کے اللہ کے پاک پیغمبر جا رہے تھے آگے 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 یوں جھولنے لگ جا کر اتائتانا فدینا کا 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 آیا ہے جگ جیوی نتانے جگ جیوی قسمت نال آیا گدیے تے وسیا نہیں اتے تانا فتح دا کا میرے مائی باپ تے قبیلہ سارا تہاڈیاں ٹوٹیاں دے کلویا تو قربان جان او سونے آگے تے پیارے میں تے بندا بندا سا کہ کنے اللہ دی رحمت دا بدلا تے تسی کیوں واپس جا رہے یار کہ تو ہے سے جو کوئی نہ قسم اللہ بھی میں موجود ہے سب اگر میں سب دیکھا نبی علیہ السلام فرمایا دی ہو کو تے تو جواب کیوں نہ دے لو اگر جناب میں جواب دیتا ہے قسم اللہ دی اگر جواب دے تو سے میں سوتا کیوں نہ اگر میں سوڑ دیتا تے تو سی سوتی جب سوڑا میں تو دو سنن دیتا ہی نہیں ویکھن اس نہیں دیتا کہ سنن میں نہیں دیتا پتے آ گئے گلیاں دے اندھیرے مک گئے گلیاں دے اس نہیں دیتا انہیں کے کاٹ کے دروازے دی گلی دے پردے دی وجہ تو دیکھا نہیں دیتا تے میں ہاؤ نو بول کے سنن نہیں دیتا باقی جواب تے میں دے اچھا کہ دس اللہ دے بدیا پہلی دفعہ تو کیوں نہیں آ کے وعلیکم السلام یا رسول اللہ اچھی اچھی کیوں نہیں آ گیا یا رسول اللہ جی میرے دل چ تڑپ پیدا ہو گئی پہلی بار میرے تھی میرے گھر کے قریب خانے کے دروازے پہ آ گیا السلام علیکم میں آ کے سبحان اللہ میرے قریب خانے کے دروازے پہ آ کے کیڑی سونی دعا کر رہے ہیں محمد پاک السلام علیکم تب مان شالا بسنے رہو تتری ہوا نہ لگے سلامت رہ جاؤ چولے چکر تو محفوظ رہ جاؤ تمہیں تتری ہوا بھی نہ لگے ہو اہل سال والے جب میں ویکیا دعا پہ کر دیا ہے کہ میں اچھی بولنا دیکھا ہی رک جان گے میں آخیا ہلو بولنا تو ایک مت کم تین دفعہ تے دعا محمد کر لیاستق سر من برکت سنام یا رسول اللہ لیاستق سر من برکت سنام یا میں سوچیا تھوڑی سلام دیا برکت نال تے میں چولی پھڑ لوا بار اللہ دے پاس پیغمبر نے اپنی دوسری دسیاں تے آ گیا سبحان ربی الخلق الا بشر رسول او مکے دے مشرکاں او خبر خانے دیا مثلاں
خیال کر لو جی فرمائشا تھی میرے اتنے کر رہے ہو کہ ایلی چکر دے ایلی چکر دے ایلی چکر دے ایلی چکر اس کے دسما نہیں کے سبا یا ٹوٹی ٹوٹی کر کے چٹکیاں مارتے دشمان ساڑے اتنے گر جائے یا ان چکر چٹکی مارتے تھے چشمہ باہر چٹکی چھت ساری سونے دیا یا باہر چٹکی سونے مریض کے گھر میں صاف پتا ہوا یا گوشت پتا ہوا کوئی کسی کوئی کھا رہا یا چرچ آسمان اتوں جا کے سارے واسطے کوئی کتاب لایا آپ کے اعتراف جدھر گزرے دل نے مکا کیتے اللہ پاس کا پیغمبر کہتا یا اللہ جواب میرے طاقت نہیں کہیں ایک گل میں پوری نہیں کر سکتا عیسائی پوری کرنے والا تو تم کون ہے اللہ فرماتا ہے کل جن جن میرا پھول کل تو میرا جوہر ہر بول کل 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 ایک کل جو پائے جائے دنیا چل کل کل میرا پیغمبر تلاش اس میں